पाकिस्तान में सियासत में आप देख रहे हैं कि काफ़ी ज़ोर व शोर है। लाहौर में खूब मीटिंग्स हो रही हैं। फॉर्मर प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब लाहौर में पहुंचे हुए हैं और उनकी ऑलरेडी मीटिंग्स हो गई हैं शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से। और इस पस मंज़र में देखें कि कॉल जैसे नवाज शरीफ साहब की आई फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की, मौलाना फजलुर रहमान साहब कहीं नाला थे, नाराज़ थे, उनको मनाया। फिर पीछे ये भी बात चल रही है कि भाई कौन बनेगा केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर, लेकिन प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा उसके साथ साथ सवाल उठ रहा है कि इत्तेहादी कौन होंगे, इत्तेहाद होगा या नहीं होगा। और अब ये सवाल इसलिए ज़्यादा अहम है क्योंकि पार्टीज जो हैं नई नई उभर के सामने आ रही हैं। पीटीआई तो लग रहा है कि मैदान में रहेगी, माइनस प्रॉबली खान साहब, पता नहीं अब क्या होता है, लेकिन बज़ाहिर तो ये है कि माइनस इमरान खान साहब, लेकिन पार्टी बैन नहीं होने जा रही। उसके साथ साथ कुछ ये भी बात हो रही कि परवेज़ खटक साहब शायद एक नई पार्टी बना लें। दूसरी तरफ आपको मालूम है कि जो जहांगीर तरीन साहब हैं उन्होंने एक पार्टी शुरू की, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी। उस पार्टी के हवाले से बहुत सी कयास आइयाँ हैं कि वो पार्टी क्या करेगी, किसके साथ उसका होगा इलेक्शन, कोई किसी तरह का कोलिशन होगा, इलेक्शन अरेंजमेंट होगी या नहीं होगी। और उस पार्टी के हवाले से एक और अहम बात यह है कि अभी पता ही नहीं लग रहा कि ठीक ठाक तरीके से कौन उनकी पार्टी में है या नहीं, क्योंकि चौधरी फवाद साहब की बात आई कि नज़र आए वो बैठे हुए थे, लेकिन बड़े बदिल नज़र आ रहे थे जब वो बैठे थे ओपनिंग मीटिंग में। उसके बाद उन्होंने कहा जी पता नहीं इमरान इस्माइल साहब हैं या नहीं हैं, किसी ने उनको ज़बरदस्ती का अंदर जाओ। तो ये बड़ी कहानी है आईपीपी के बारे में, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी। और उस इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं वो खुद एक बड़ी नाज़रीन, वो बड़ी पार्टीज़ में गई हैं। फिरदौस आशिक अवान साहिबा, आपने तो गैस कर लिया होगा, बड़ी दबंग इस तरीके से हैं, वो बड़ी कॉन्फिडेंटली एक पार्टी दूसरी पार्टी, और फिर अपनी पोजीशन में वो बिल्कुल नहीं उनके कोई झिझक होती, वो बड़ी क्लियरली अपनी पोजीशन बयान करती है और पार्टी की पोजीशन बयान करती है। और हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा, बहुत ही तजुर्बाकार सियासतदान। वार्म वेलकम टू द शो फिरदौस आशिक अवान साहिबा। बहुत शुक्रिया, और यकीनन आपने इंट्रो में बड़ा अच्छा इंट्रो करवाया। और मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि तो आपकी बहन 95,000 वोट लेके तो असेंबली में नहीं है, लेकिन अवाम में जरूर है, और अवाम में रहना मेरी तरजीह है। वो सियासत में हूँ, वो ऑफिस बेरर हूँ, पार्लियामेंट में हूँ या ना हूँ, टारगेट मेरा मेरे लोग हैं, मेरा मुल्क है, और उन्हीं के लिए मेरी जद्दोजहद इंशाल्लाह जारी रहेगी। अब आगे चले, जो आप इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के हवाले से बात कर रही हैं, कैन यू हियर मी? आई कैन हियर यू सो क्लियरली। कि एक तो बात ये वेरी क्विकली, इससे पहले कि हम आईपीपी पे जाएं, आपने जो अपने हवाले से बात की तो आप फरमाई ये रही हैं कि बस ठीक है जी, आप पार्टी से कोई इतना नहीं होना चाहिए, लगाव होना चाहिए, आपके कहने के मुताबिक आपके कॉज से लगाव होना चाहिए। और आप कह रही हैं आपका कॉज है पाकिस्तान की डेवलपमेंट, तो उसी कॉज के नतीजे में आपने 4-5 पार्टीज बदली हैं। 4-5 नहीं, 3 है, लेकिन आप कहेंगी तो 4-5 भी हो जाएंगी, आपकी ख्वाहिश के साथ चले। अच्छा, आईपीपी से आगे भी कोई मंजिल है आपको नजर आ रही है? नेगेटिव काफी इंट्रोडक्शन है ना आपके पास मेरा, तो मैं चाहती हूँ पॉजिटिव आए आपके पास, कि मेरा जो है वो सियासत के अंदर आने का जो मकसद है, वो सियासत एक प्रोफेशनल सर्जन और मेडिकल डॉक्टर होते हुए मुझे कोई तकलीफ और जाती को दर्द नहीं है कि मैं इस गर्मी के अंदर, इन देहात के अंदर मैं वो धक्के खाऊं और वो गंदे पानी पीऊं और जोहड़ और तालाबों के इर्द गिर्द बैठे लोगों के साथ उनकी खुशियों गमियों में शामिल हूं। मुझे अपनी मिट्टी का कर्जा वापस करना है, और मेरे लोगों का जो हक है मेरे पे, मैं वो डिलीवर कर रही हूँ। उसको जो है वो कर्जा वापस करने के लिए कोशिश हूँ, तो इंशाल्लाह उसमें मेरी बड़ी क्लैरिटी है। सियासत के अंदर सबसे सुप्रीम आपका नेशनल इंटरेस्ट, आपकी जो पर्सनल इंटरेस्ट है या पर्सनल गेन्स है या शख्सियात परस्ती है, मैं नहीं वो करती हूँ। मुझे अपने इश्क, अपनी काज के साथ जुनून है, मुझे अपने लोगों के साथ और उनके मसाइल और मुश्किलात के तदारक के लिए
میں آپ کو ہر وقت متحرک نظر آؤں گی. میں پارلیمنٹ میں ہوں یا پارلیمنٹ میں نہیں, ڈز ناٹ میٹر, لیکن مجھے یہ میٹر ضرور کرتا ہے کہ میری وجہ سے میرے لوگوں کو فائدہ ہونا چاہیے, میرے لوگوں کو میری وجہ سے ارد گرد میں ایک چینج آنی چاہیے, اور میرے حلقے کے اندر وہ مثبت چینج آئی ہے. اور آئی ڈیم کیئر کہ کون کیا کہتا ہے, مجھے یہ پتا ہے کہ میں کون ہوں, میرے سے میرے لوگوں کی توقعات کیا ہے, اور میرے پاس غلطی کی گنجائش نہیں ہے. یہ 3 پرنسپلز ہیں میرے سیاست کے جس کو میں آگے لے کے چل رہی ہوں. جی آپ ڈیم کیئر تو کرتی ہوں گی یقیناً, ایسے کیسے انسان سیاست ہے آپ جو فرما رہی ہیں کہ ڈیم کیئر. لیکن بہرحال جب آپ پیپلز پارٹی میں تھیں اس وقت کافی آپ کا لگاؤ تھا اس پارٹی سے, اور آپ یعنی اس وقت چاہے بھٹو شہید کی وجہ سے تھا, کیونکہ میری فیملی ساری براٹ اپ میری پیپلز پارٹی میں ہے. میری فیملی کے جتنے لوگ ہیں, جتنے میرے بھائی ہیں, میرے سے پہلے یہاں 2 دفعہ پیپلز پارٹی نے ایز اے ٹکٹ ہولڈر میری فیملی کو انگیج کیا, اور میرے بھائی اور میرے والد صاحب پائنیئر ہیں سیالکوٹ میں پیپلز پارٹی کے. لیکن میں جن کے ساتھ گئی تھی وہ تو دنیا سے چلی گئی تھی, اس کے بعد میرے حصے میں جو کچھ آیا تھا تو وہ سارے پاکستان کو پتا ہے کہ وہاں پہ پھر سیاست کا محور اور مرکز کیا تھا. اور پچھلی دفعہ جو تھا, پہلی دفعہ تھا 37 سال کے بعد کہ ایم این اے کی سیٹ میں نے پیپلز پارٹی کے لیے جیتی تھی. سٹنگ سپیکر آف دی پارلیمنٹ کو 42,000 ووٹوں کی لیڈ سے ہرایا تھا, اور اس کے بعد جو ہے وہ فل ٹائم یہاں پہ جو پولیٹیکل کانسٹیچوئنسی پالیٹکس ہے اس میں محنت کی ہے. ایسے نہیں مل جاتے آپ کو ووٹ, 95,000 کو پلیٹ میں رکھ کے نہیں دیتا, آپ کو ایفرٹ کرنی پڑتی ہے, اسٹرگل کرنی پڑتی ہے. سوشل میڈیا میں بیٹھ کے, ٹرینڈ بنا کے, ٹاک شوز میں بیٹھ کے, تبصرے کر کے, ایئر کنڈیشن کمروں میں بیٹھ کے, لوگوں کی پگڑیاں اچھال کے, اس سے ووٹ نہیں ملتے. ووٹ ملتے ہیں جب آپ نیچے ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کے دکھ درد کو اپنا دکھ درد بناتے ہیں, اور پھر جا کے لوگ آپ کو اون کرتے ہیں. تو مجھے نہیں پتا کہ آج کا پروگرام آپ نے میرے پہ رکھا ہے, تو میں ذرا بہتر طریقے سے شاید آپ کو ایکسپلین کرتی. میں تو اپنی پارٹی کا موقف دینے کے لیے آپ کے پروگرام میں ہوں, اس پہ کچھ پوچھنا ہے تو بتائیں. باقی میرے حوالے سے سب کچھ یوٹیوب پہ اور مختلف اس میں پڑا ہوا ہے, آپ بھی پڑھ لیجئے گا, اور جن کو نہیں پتا ان کو بھی بتا دیجئے گا. بات یہ کہ شروع تو بیسز ہوتی ہے نا انسان سے, تو چلیں آپ تو گھبرانے والوں میں نہیں ہیں, آپ کیوں پریشان ہو رہی ہیں کہ میرے پہ ہے میرے پہ نہیں ہے. سوال ہم نے کرنے تھے, ہم آگے چلتے ہیں, آپ فکر نہ کریں. نہیں آگے چلتے ہیں, آگے چلتے. جب بچہ جانتا میرے پیدا ہونے سے پہلے کے میرے والدین جو ہے لوگوں کی سوشل سروس کر رہے ہیں, جب کسی نے آدمی نے کھولی تھی, وہ لوگ جو آج چیمپئن اور کھڑپینچ بنے ہوئے ہیں, نون دولتی ہے اور وارداتی ہے, تو میرے والدین اس وقت بھی سوشل ورکر کی حیثیت سے لوگوں کے دکھوں کے مداوع کر رہے تھے, اور ان کے لیے ایک پورے علاقے کے اندر مثال تھے مسیحا کے روپ میں. تو میں انہی کی لیگیسی کو آگے لے کے چل رہی ہوں. تو مجھے کسی سے سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے, مجھے اپنے ضمیر سے سرٹیفکیٹ چاہیے, اور وہ میں مطمئن کر رہی ہوں, ٹھیک کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, نہیں اس میں اس طرح کی کوئی ضرورت نہیں کہ آپ اوفینسو پہ جائیں. ظاہر ہے آپ مطمئن ہیں, تو اگر لوگ بھی جاننا چاہتے ہیں ذرا آگے بڑھتے ہیں کہ یہ بتائیے گا کہ اون چودھری اور لغمان لنگڑیال جو ہے استعفیٰ دے رہے ہیں یا نہیں حکومت سے؟ دیکھیں یہ چیز تو کلیئرٹی سے کل ڈیٹیل سے بات ہو گئی ہے. ہم نے اپنا موقف ایز اے پارٹی چیئرمین جہانگیر ترین صاحب نے میڈیا سے شیئر کر لیا, میں نے ٹویٹ کر دیا, میرے ذریعے مختلف گروپس کے اندر وہ میسج چلا گیا, جس کی بڑی کلیئرٹی یہ ہے کہ بھئی وہ استعفے انہوں نے سبمٹ کرائے چیئرمین آف دی پارٹی آن دی انسٹرکشن آف دی پریزیڈنٹ آف دی پارٹی. اور پریزیڈنٹ آف دی پارٹی نے یہ کنسرن تھا ان کا کہ ہمیں کرنٹ گورنمنٹ کے اندر حصے دار نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ہمارے یہ دونوں صاحب جو تھے وہ معاونین جب بنے تو اس وقت ابھی آئی پی پی نہیں بنی تھی. اگر آئی پی پی بن گئی ہے استحکام پاکستان پارٹی, تو پھر ہمیں موجودہ گورنمنٹ کا جو سٹرکچر ہے اسے اپنے آپ کو ڈسوسیٹ کرنا چاہیے. یہ ایک رائے تھی پارٹی کے اندر. دوسری رائے جو تھی جہانگیر ترین صاحب کی تھی along with others کہ بھئی ہم نے استحکام پاکستان کے لیے یہ پارٹی بنائی.
تو پاکستان کو اس وقت عدم استحکام کا شکار نہ کیا جائے اور خاص طور پہ جب IMF کا چل رہا ہے ایک ڈائلاگ اور ڈسکشن تو اس میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ کنٹینیوٹی آف پالیسیز ہو. پھر پرائم منسٹر نے ترین صاحب کو ظاہر ہے وہ ان کے بھائی کی دعا کے لیے آئے تو انہوں نے ان کو کنونس کیا کہ IMF کا جو معاہدہ ہے وہ بھی تکمیل کے مراحل میں ہے اور چند ہفتے کی یہ گورنمنٹ ہے تو یہ پرسپشن نہ دیں کہ حکومت جو ہے وہ عدم استحکام کا شکار ہے یا حکومت کے اندر کوئی انتشار ہے یا حکومت کے اندر کوئی افراتفری ہے تو لہٰذا ان لوگوں کو کنٹینیو کریں.